अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सवाल आपका मैं हूं जहां ज़ेब राना। आज का हमारा टॉपिक है कादियानी गैर मुस्लिम क्यों, और आज क्वेश्चन आंसर्स के लिए हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है आलम मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी जनाब मौलाना अज़ीज़ुर रहमान साहब को। मौलाना साहब, आपको हम प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, पहला सवाल हमें आया है मोहम्मद आफाक साहब इस्लामाबाद से। आइए उनका सवाल देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आफाक है और मेरा ताल्लुक़ इस्लामाबाद से है। मेरा क्वेश्चन ये है कि कादियानी भी मुसलमानों की तरह कलमा पढ़ते हैं, तो उन्हें मुसलमान क्यों नहीं कहा जाता? शुक्रिया जी। मौलाना साहब, ये जो आफाक साहब ने हमें इस्लामाबाद से सवाल किया है, इसके ऊपर कोई रहनुमाई फरमाएं। जज़ाकल्लाह। मोहम्मद आफाक साहब इस्लामाबाद से जो मुझे पूछ रहे हैं वो ये कि कादियानी जब कलमा तय्यबा पढ़ते हैं तो वो मुसलमान क्यों नहीं। हालांकि कलमा तय्यबा पढ़ने से बंदा मुसलमान होता है, और मुसलमान बंदा होता ही उस वक्त है जब वो कलमा तय्यबा पढ़ता है। आफाक साहब ने माशाल्लाह बहुत अच्छा सवाल किया है। मैं दरख्वास्त करता हूँ कि जो हम कलमा पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह, और यकीनन कादियानी भी यही पढ़ते हैं जी। लेकिन हम कलमा पढ़ते हुए मोहम्मद से मुराद रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मक्का और मदीना वाले मोहम्मद मुराद लेते हैं। जब कादियानी से पूछा जाता है कि जो कलमा तुम पढ़ते हो तो इससे क्या मुराद लेते हो, तो उन्होंने कहा कि हम इस मोहम्मद से मुराद मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को लेते हैं। जब वो कलमा पढ़ते हैं लेकिन इस मोहम्मद से मुराद मिर्ज़ा कादियानी को लेते हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्कुल मुराद नहीं लेते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्कुल नहीं मानते, तो मुसलमान तो वो होगा जो हुजूर को मानेगा। अगर जो हुजूर को नहीं मानता उसकी जगह पे किसी और को मानता है तो वो किसी सूरत भी मुसलमान नहीं हो सकता। इसी तरह मैं दरख्वास्त करूंगा कि एक आदमी ने कादियानी से पूछा कि तुम अगर मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को मानते हो तो तुम फिर कोई और कलमा पढ़ो, मुसलमानों वाला कलमा क्यों पढ़ते हो? जिस तरह तमाम अंबिया का कलमा अलग है, तो इस तरह तुम भी मिर्ज़े का और कोई कलमा पढ़ो, तो मुसलमानों वाला कलमा क्यों पढ़ते हो? तो उन्होंने यही जवाब दिया, उनकी किताब में मौजूद है कि कलमतुल फसल सफ़ा 158 पर मौजूद है यही 12 सारी, कि उन्होंने कहा कि हम इस कलमे के अंदर मोहम्मद से मुराद मिर्ज़ा कादियानी को लेते हैं। कादियानी जितना मर्जी चाहे कलमा पढ़ें, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी नहीं मानते तो कोई आदमी भी इसको मुसलमान तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। जी मौलाना साहब, बहुत अच्छा आपने इसका जवाब दिया। मेरे ख्याल में जो आफाक साहब का सवाल था उनको उनका जवाब बड़े अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। अब चलते हैं सवाल नंबर 2 की तरफ। हमें हसन सराज साहब ने लाहौर से एक सवाल किया है, आइए देखते हैं उनका वीडियो सवाल। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हसन सिराज है और मेरा ताल्लुक लाहौर से है। मुझे आपसे एक सवाल पूछना है, और वो सवाल ये है कि कादियानी हज भी करते हैं, उम्रा भी करते हैं और कुरान भी पढ़ते हैं, तो फिर वो गैर मुस्लिम क्यों हैं? मौलाना साहब, जो हमें समझ आ रही है, हसन सराज साहब पूछना चाह रहे हैं कि बज़ाहिर कादियानी हज भी करते हैं, उम्रा भी करते हैं, कुरान शरीफ की तिलावत भी करते हैं, लेकिन उसके बावजूद फिर वो गैर मुस्लिम क्यों हैं? जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह, हसन सिराज साहब ने बहुत अच्छा सवाल किया है, ये मेरे दिल को लगा है। अल्लाह इनको भी जज़ा दे, आप दोस्तों को भी जज़ा दे। मैं अर्ज़ करता हूँ कि कादियानी हज भी करते हैं, उम्रा भी करते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, रोज़ा भी रख लेते हैं, तो फिर काफिर क्यों? ये तो मुसलमानों के शायर हैं, मुसलमान नमाज पढ़ते हैं, तो कादियानी भी पढ़ते हैं, तो काफिर क्यों हैं? मैं इस पर दरख्वास्त करता हूँ। एक आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी मानता है और हुजूर की नबूवत पर ईमान भी रखता है, कलमा तय्यबा भी पढ़ता है, नमाज भी पढ़ता है, रोज़ा भी रखता है, हज भी करता है, उम्रा भी करता है, बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ भी करता है, मस्जिद में नमाज के लिए भी आता है। अगर ये शख्स ये सब कुछ करने के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी नहीं मानता, तो इसका ना हज का एतबार है, ना उम्रे का एतबार है, ना नमाज का एतबार है। इसलिए कि आदमी मुसलमान उस वक्त होगा जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का आखिरी और खातमुन नबीयीन मानेगा। बेशक अगर कोई शख्स हुजूर को आखिरी नबी नहीं मानता तो उम्मत उसको मुसलमान तस्लीम नहीं करती। मैं इस पर और अर्ज करता हूँ, अगर कोई शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी नहीं मानता, बज़रन इसने एक जुमला कहा कि मैं हुजूर को आखिरी नबी नहीं मानता, लेकिन जुमला तो एक है, लेकिन इस शख्स ने ये जुमला कहे कि सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी होने से इनकार नहीं कर रहा, बल्कि इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का भी इनकार कर दिया है। जी बिल्कुल। इसने कलमा तय्यबा का भी इनकार कर दिया है, इसने नमाज का भी इनकार कर दिया है, इसने रोजे का भी इनकार कर दिया है,
اس نے نماز اور روزہ اور قرآن مجید احادیث مبارکہ کا انکار کر دیا ہے، اس نے دین احادیث کا انکار کر دیا ہے، حج عمرے کا انکار کر دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے انکار سے حضور کی نبوت کا انکار لازم آتا ہے، ختم نبوت کے انکار سے اس دین کے آخری دین ہونے کا انکار لازم آتا ہے، ختم نبوت کے انکار سے اس امت کی آخری امت ہونے کا انکار لازم آتا ہے، ختم نبوت کے انکار سے قرآن مجید کے آسمانی آخری کتاب ہونے کا انکار لازم آتا ہے۔ ایک شخص 1000 مرتبہ کھڑے ہو کر کلمہ طیبہ پڑھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر آخری نبی نہیں مانتا تو اس کے کلمے کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ ایک آدمی سارا دن نمازیں پڑھے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا منکر ہے تو اس کی کسی نماز کا اعتبار نہیں ہے۔ ایک آدمی ہر سال حج کرے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا انکاری ہے تو اس کی حج کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے انکار کرنے والا اس امت کے ہاں مسلمان نہیں ہے، اس لیے حج کرے، عمرہ کرے، بیت اللہ شریف کا طواف کرے، حجر اسود کو چومے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا منکر ہے تو وہ کسی صورت بھی مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اس لیے پوری امت کا عقیدہ ہے کہ اعمال کا دار و مدار اس وقت ہے جب کوئی شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتا ہے، اگر حضور کو آخری نبی نہیں مانتا تو اس کے حج کا اعتبار نہیں ہے۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ قادیانی مسلمان نہیں ہیں، اس لیے کہ حضور کو آخری نبی نہیں مانتے۔ جزاک اللہ مولانا صاحب، آپ نے اس سوال کا انتہائی خوبصورتی سے جواب دیا۔ ناظرین، اب چلتے ہیں ہم اپنے اگلے سوال کی طرف جو کہ ہمیں آیا ہے نیروبی کینیا سے، اور یہ سوال بھیجنے والے ہیں فہد صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. My name is Fahad from Kenya, Nairobi. So my question is, if they keep Iman al Khatm Nabuwat, why are Qadianis non-Muslim? اچھا مولانا صاحب، اس میں جو فہد صاحب نے سوال کیا ہے، ان کا سوال یہ ہے کہ اگر وہ ختم نبوت کو قادیانی مانتے ہیں تو پھر وہ غیر مسلم کیوں ہیں؟ جی جزاک اللہ، فہد صاحب کا بھی میں درخواست کرتا ہوں آپ کے اس سوال اور کے جواب سے قبل میں تھوڑی سی وضاحت اس کے اوپر لے کے آؤں گا۔ جی جی، ہمارے ایک بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں جن کو حضرت مولانا ملا علی قاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں۔ حضرت مولانا ملا علی قاری رحمہ اللہ لکھتے ہیں، دعوی نبوتی بعد نبینا صلی اللہ علیہ وسلم کفر فی الاجماع، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا دعویٰ کرے وہ ساری امت کے نزدیک کافر ہے۔ اسی طرح ایک ہمارے اور بزرگ ہیں علامہ ابن نجیم المصری رحمہ اللہ، وہ فرماتے ہیں، اذا لم یعرف ان محمدن صلی اللہ علیہ وسلم آخر الانبیاء فلیس بمسلم، کوئی شخص اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتا تو وہ مسلمان نہیں، بالکل مسلمان نہیں ہے۔ اسی طرح ہمارے ایک علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ اپنی کتاب تفسیر ابن کثیر کے اندر لکھتے ہیں، من ادا اذا هذا المقام بعده فهو كذاب افاق دجال زال مضل، جو شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا دعویٰ کرے وہ کذاب بھی ہے، وہ دجال بھی ہے، وہ زال بھی ہے اور مضل بھی ہے، خود بھی گمراہ ہے اور دوسروں کو بھی گمراہ کر رہا ہے۔ علامہ ابن حجر مکی رحمہ اللہ لکھتے ہیں، من تقدا وحیان بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کفر باجماع المسلمین، جو شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد یہ وحی آنے کا اعتقاد رکھتا ہو یقیناً وہ کافر ہے، مسلمان نہیں ہے۔ اب میں اس کے اوپر درخواست کرتا ہوں اتنے حوالوں کے بعد۔ جی جی، مرزا قادیانیوں کا سوال یہ ہے کہ جب قادیانی، فاضل صاحب کا یہ سوال ہے کہ جب قادیانی ختم نبوت کو مانتے ہیں تو وہ کافر کیوں ہیں؟ جی، قادیانی کا بالکل ختم نبوت کو نہیں مانتے۔ ختم نبوت کا عقیدہ یہ ہے کہ سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام اور سب سے آخری نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے کوئی نبی نہیں اور جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قیامت کی صبح تک کوئی نبی نہیں آئے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لے آنے کے بعد میرے اللہ نے ہمیشہ کے لیے اس سلسلے کو مکمل کر دیا، نبوت اپنی تکمیل کو پہنچی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ٹھہرے۔ مرزا غلام قادیانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا منکر ہے، اور وہ مرزا قادیانی کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی نہیں ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت جاری ہے، اب میں نبی ہوں اور میں آخری نبی ہوں۔ نعوذ باللہ، اللہ مجھے معاف فرمائے۔ تو قادیانی اس مرزا غلام قادیانی کو مانتے ہیں جس کا دعویٰ یہ ہے کہ میں محمد بھی ہوں
میں رسول بھی ہوں. جیسا کہ مرزا غلام قادیانی کی ایک کتاب ہے, کتاب کا نام ایک غلطی کا ازالہ, اس کے صفحہ نمبر 4 پر مرزا غلام قادیانی قرآن مجید کی ایک آیت کوٹ کرتا ہے, محمد رسول اللہ والذین معہ اشد الکفار. کہتا ہے اس آیت کے اندر اللہ نے محمد بھی مجھے کہا ہے, رسول اللہ بھی مجھے کہا ہے. نعوذ باللہ. یہ ختم نبوت کا انکاری ہے, ختم نبوت کا منکر ہے. صرف ختم نبوت کا بھی منکر نہیں, اس مرزا غلام قادیانی نے رب ہونے کا دعویٰ کیا, انبیاء سے بہتر ہونے کا دعویٰ کیا. نعوذ باللہ, اس نے پتہ نہیں کیا کیا اس نے دعوے کیے ہیں. آج سارے قادیانی اس مرزا غلام قادیانی کو نبی مانتے ہیں. جب مرزا غلام قادیانی کو نبی مانتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے منقطع ہو گئی ہے, کوئی شخص بھی نبی نہیں آ سکتا, تو اس کو نبی ماننے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے ختم نبوت کا منکر ہے, ختم نبوت کا انکار کیا ہے, اور ختم نبوت کا انکار کرنے والا کسی طور پہ مسلمان نہیں ہو سکتا. اس لیے قادیانی چاہے جتنا مرضی یہ بات کرتے رہیں یا راگ الاپتے رہیں کہ ہم ختم نبوت کو مانتے ہیں, مرزا غلام قادیانی کو نبی ماننے سے یقیناً انہوں نے ختم نبوت کی انکار کیا ہے. ختم نبوت کا منکر کبھی طرف بھی مسلمان نہیں ہوتا. جزاک اللہ مولانا صاحب, آپ نے بہت ہی قلیل ٹائم میں ہمیں ہر سوال کا جواب بہت ہی اچھے طریقے سے دیا, اور بڑے مفصل جوابات تھے جو کہ یقیناً ہمارے ناظرین کے لیے بڑے فائدہ مند ہوں گے. جزاک اللہ. ماشاءاللہ, میں بھی آپ دوستوں کا مشکور ہوں کہ آپ دوستوں نے مجھے اس لائق سمجھا کہ اپنے ختم نبوت ٹی وی اسٹوڈیو میں مجھے دعوت دی اور میں حاضر ہوا, اور میں اپنے لیے یقیناً یہ سعادت سمجھتا ہوں کہ ختم نبوت کا تحفظ کے لیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس کے تحفظ کے لیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کے تحفظ کے لیے مجھے یہاں میں حاضر ہوا, اور یقیناً یہ امت مسلمہ کو میرا یہاں آنا اور گفتگو کرنا فائدہ پہنچائے گا, اور میں آپ کا بھی مشکور ہوں. جزاک اللہ. ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام, اور یقیناً آپ کو ہمارا پروگرام بہت اچھا لگا ہوگا. اگلے پروگرام میں ہم ایک نئے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.